मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे परवाज़ टीवी। परवाज़ टीवी खबरनामे में आप तमामी का खैर मकदम है। तो आइए खबरों का आगाज़ करते हैं आज की हदीस मुबारका से। अल्लाह ताला जब किसी बंदे से मोहब्बत फरमाते हैं तो उसे नरम मिजाज बना देते हैं। अब खबरें तफसील से। बांसवाड़ा एमएलए पोचराम श्रीनिवास रेड्डी व कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने सिद्धापुर में आबी ज़खायर का लिया जायजा। इस मौके पर पोचराम ने रिजर्वायर के कामों को जंगी खतूत पर करने हुक्काम को दिया मशवरा। रियासती हुकूमत के मुशीर व साबिक स्पीकर पोचराम श्रीनिवास रेड्डी और कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने ओहदेदारों को मशवरा दिया कि वो निजामाबाद जिले के वर्नी मंडल के सिद्धापुर में आबी ज़खायर के तामीर के काम को तेज करें। हुकूमत के मुशीर पोचराम और कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने रेवेन्यू, जंगलात, आबाशी, अराजी और सर्वे व दीगर महकमे के ओहदेदारों के साथ जिला मरकज में सड़कों और इमारतों के महकमे के गेस्ट हाउस में सिद्धापुर रिजर्वायर के कामों की पेशरफ्त का जायजा लिया। बोधन सब कलेक्टर विकास महातव, निजामाबाद डीएफओ विकास मीना, कामारेड्डी इरिगेशन चीफ इंजीनियर श्रीनिवास और दीगर ने जायजे में हिस्सा लिया। ओहदेदारों ने पोचराम के इल्म में मुख्तलिफ इलाकों में जारी कामों की सूरत हाल को लाया। इस मौके पर पोचराम श्रीनिवास रेड्डी ने ओहदेदारों से पूछा कि क्या मैदानी सतह पर कोई मसला है। उन्होंने कहा कि ये ज़खायर टेंडों और बहुत से देहातों के लिए एक वरदान साबित होगा जहां आपाशी की कोई सहूलत नहीं। इसको जहन में रखते हुए उन्होंने ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो काम को तेजी से मुकम्मल करने के लिए लगन से काम करें। जहाँ जंगलाती अराजी का हुसूल मुश्किल हो वहाँ मुतबादिल रास्ते इख्तियार करने और काम में रुकावट पैदा किए बगैर आगे बढ़ने का मशवरा दिया। कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने कहा कि सिद्धापुर आबी ज़खायर के तामीराती काम के सिलसिले में मैदानी सतह पर जो भी मसाइल पैदा होते हैं उनको फौरी तौर पर उनके इल्म में लाया जाए। इस स्कीम की अहमियत को तस्लीम करते हुए उन्होंने कहा कि तकरीबन 280 एकड़ जमीन पहले ही मख्तस की जा चुकी है। सब स्टेशन की तामीर को फाल करने, काम की रफ्तार बढ़ाने और मनसूबाबंद तरीके से आगे बढ़ने के लिए महकमा बिजली से इजाजत लेने का मशवरा दिया ताकि ये मुकर्रर वक्त के अंदर मुकम्मल हो। पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या ने जुमेरात को शहर के 1 टाउन और 2 टाउन के मुख्तलिफ इलाकों का पैदल दौरा किया। अमन व अमान को खराब करने और किसी भी नाखुशगवार वाक़ये को रोकने के लिए सख्त इक़दाम करने के लिए हुक्काम को अहकामात जारी किए। निजामाबाद पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या ने शहर के 1 टाउन और 2 टाउन के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। पुलिस कमिश्नर ने जामा मस्जिद, बरकतपुरा, मालापल्ली, ऑटोनगर, शंभुकुड़ी, गुरुद्वारा और दीगर इलाकों में पैदल गश्त किया। इस मौके पर पुलिस कमिश्नर ने अमन व अमान को खराब करने और किसी भी नाखुशगवार वाक़ये को रोकने के लिए सख्त इक़दाम करने के हुक्काम को अहकामात जारी। रमज़ान मुबारक की रातों में से एक रात शब क़द्र है जो 1000 महीनों से अफजल है। इस एक रात की इबादत 83 बरस की इबादत के बराबर है। ज़कात इस्लाम के 5 अरकान में से एक अहम रुकन है जिसके लग़वी माने पाकीज़ा करना या परवान चढ़ाना है। इसका बुनियादी मकसद गरीबों की मदद, माशरती फलाह व बहबूद में साहिब सरवत लोगों का हिस्सा मिलाना और मुस्तहिक़ लोगों तक ज़िंदगी गुजारने का सामान पहुँचाना है। पाकीज़गी से मुराद अल्लाह ताला ने हमारे माल व दौलत में जो हक़ मुक़र्रर किया है इसको खुलूसे दिल और रज़ामंदी से अदा किया जाए। नशोनुमा से मुराद हक़दारों पर माल खर्च करना, अपनी दौलत को बढ़ाना है जिससे माल में बरकत पैदा होती है। दीन की इस्तिलाह में ज़कात ऐसी माली इबादत है जो हर साहिब निसाब मुसलमान पर फ़र्ज़ है। ज़कात अरकान इस्लाम में से एक अहम इनफरादी फ़रीज़ा है जिसका समाज से गहरा ताल्लुक़ है। ज़कात का मकसद समाज के निचले तबक़ों और हालत का शिकार सफ़ेद पोशों की माली मदद है ताकि ये लोग जिस्म व रूह का रिश्ता बरकरार रख सके। ज़कात का माशरे में अमन व अमान की बहाली से भी गहरा ताल्लुक़ है। ज़कात अगर दुरुस्त अदा की जाती है तो बहुत सी समाजी खराबियाँ दूर हो सकती हैं। मुस्लिम माशरों में पाई जाने वाली 95% से ज़्यादा खराबियों की वजह तक़सीम विरासत की बेएतदालियाँ और ज़कात का दुरुस्त मुसर्रिफ़ में अदा ना किया जाना है। कुरान मजीद में ज़कात की बाबत 20 आयत में अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया और ये इस्लाम का एक अजीम रुकन है। जो इसका मुनकिर है वो बिल इत्तिफ़ाक़ काफिर और दायरे इस्लाम से खारिज है। ज़कात ना देने वालों पर हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जिहाद का ऐलान फरमा दिया है। ज़कात का दूसरा पहलू ये भी है कि इसके ज़रिए कौम के इन नादिर और गरीब लोगों की मदद होती है जो आर्जी या मुस्तकिल असबाब की बिना पर अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी फ्राहम करने से आजिज़ रहते हैं, जैसे यतीम बच्चे, बेवा औरतें, मासूर अफराद, आम फ़ुक़रा व मसाकिन और इसी तरह के दूसरे लोग। ज़कात इन लोगों की इयानत का बहुत बड़ा ज़रिया है। ज़कात के अदा करने से माल की हिफाजत होने का खुदाई वादा है।
عوام سائبر کرائمز کے خلاف چوکس رہے۔ پولیس کمشنر سائی چیتنیا نے دیا مشورہ اور کہا کہ اگر موبائل فون گم ہو جائے تو متاثرین محکمہ پولیس کی جانب سے بتائی گئی ویب سائٹ پر جائے اور مکمل تفصیلات حاصل کرے۔ نظام آباد، آرمور اور بودھن ڈویژنز میں اپنے سیل فون کھونے والوں کے تقریباً 125 فون CEIR پورٹل کے ذریعے برآمد کیے گئے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ہر ایک کو اپنے موبائل فون کے استعمال میں چوکنا رہنا چاہیے اور سائبر کرائمز کے خلاف بھی چوکس رہے۔ اگر کسی کا موبائل فون گم ہو جائے تو متاثرین پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بتائی گئی ویب سائٹ پر جائے اور مکمل تفصیلات حاصل کرے۔ عوام کو مشورہ دیا کہ وہ اس طریقے سے فائدہ اٹھائے کیونکہ اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو ان کے موبائل فون جلد ضبط کر لیے جائیں گے۔ مسلم پرسنل لا بورڈ جمعیت العلماء کی جانب سے جو گائیڈ لائنز آئی ہیں اس پر عمل کرتے ہوئے وقف ترمیمی بل کے خلاف بانسواڑہ میں حرکیاتی نوجوان ایکس وارڈ ممبر شیخ اکبر کی قیادت میں کالے ربن تقسیم کیے گئے۔ رمضان مبارک کے الوداع جمعے کے موقع پر مسلم پرسنل لا بورڈ جمعیت العلماء کی جانب سے جو گائیڈ لائنز آئی ہے وقت ترمیمی بل کے خلاف، جو وقت کی ظالم حکومت ہماری شریعت نے جو مداخلت کر رہی، اس کے خلاف ہمارے اکابرین کا جو گائیڈ لائنز آیا ہے اس پر عمل کرتے ہوئے اس لیے پرسنل لا بورڈ نے یہ اعلان کیا کہ الوداع جمعے کے موقع پر ہر بچہ، ہر جوان، ہر بزرگ اپنے دائیں ہاتھ میں کالی ربن باندھ کر وقت ترمیمی بل کے خلاف اپنے غم اور غصے کا اظہار خاموشی میں کرے۔ اس موقع پر بانسواڑہ کے حرکیاتی نوجوان ایکس وارڈ ممبر شیخ اکبر صاحب کی قیادت میں بانسواڑہ مدینہ مسجد میں کالے ربن تقسیم کیے گئے تاکہ ہم سب مسلم پرسنل لا بورڈ کی حمایت میں، جمعیت العلماء کی حمایت میں کھڑے ہونے کا ثبوت پیش کریں اور ہم یہ کالے ربن باندھ کر اس بات کا اعلان کریں کہ ہم اس وقت ترمیمی بل کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں۔ غیر قانونی ریت کی اسمگلنگ کرنے والے ٹریکٹروں کا ویڈیو سٹیٹس کے طور پر پوسٹ کیا گیا اور نوی پیٹ ایس آئی ونے کو چیلنج کیا گیا، جس پر ایس آئی نے اسمگلنگ کرنے والے 3 ٹریکٹروں کو ضبط کیا۔ نوی پیٹ منڈل کے گاؤں نالیشور سے تعلق رکھنے والے کے ارجن نامی نوجوان نے ریت کی اسمگلنگ شروع کی۔ کچھ عرصے سے گاؤں کے کچھ افراد دن رات نالیشور ندی سے ریت کی اسمگلنگ کر رہے، تاہم نوی پیٹ ایس آئی ونے نے اسے کئی بار سرزنش کرنے کے باوجود ریت کی اسمگلنگ نہیں روکی۔ ریت کی اسمگلنگ کی اطلاع پر ایس آئی ونے نے رات کے وقت گاؤں پر چھاپا مارا اور 3 ٹریکٹر ضبط کیے۔ بھارت سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں 29 مارچ 2025 کو مکمل سورج گرہن ہوگا، ماہرین فلکیات نے کیا اظہار۔ بھارت سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں 2025 میں سورج گرہن ہونے والا ہے۔ ماہرین فلکیات کے مطابق 29 مارچ 2025 کو مکمل سورج گرہن ہوگا جو نئے چاند یعنی اماوس کے دن رونما ہوگا۔ یہ گرہن کچھ مخصوص علاقوں میں ہی نظر آئے گا جن میں ایشیا، افریقہ، جنوبی امریکہ، شمالی امریکہ، یورپ اور اٹلانٹک خطے کے کچھ ممالک شامل ہیں۔ بھارتی وقت کے مطابق سورج گرہن رات میں ہوگا، اس لیے یہ بھارت میں نظر نہیں آئے گا۔ دیگر ممالک کے معیاری وقت کے مطابق یہ دوپہر 2:20 پر شروع ہوگا، شام 4:17 پر مکمل ہوگا اور شام 6:13 پر ختم ہو جائے گا۔ بھارت میں یہ سورج گرہن نہ ہونے کے باوجود سوشل میڈیا پر حاملہ خواتین کے لیے مختلف توہمات اور غلط معلومات پھیلائی جا رہی۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ سورج گرہن کا کوئی سائنسی نقصان نہیں ہوتا، اس لیے ان باتوں پر یقین نہ کیا جائے۔ تاہم کچھ روایتی عقائد رکھنے والے افراد حاملہ خواتین کو احتیاط تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ یہ سورج گرہن بھارت میں نظر نہیں آئے گا، لیکن دنیا کے کچھ حصوں میں اس کا مشاہدہ کیا جا سکے گا۔ سوشل میڈیا پر پھیلائی جانے والی غلط معلومات پر یقین نہ کریں اور صرف مستند سائنسی ذرائع پر بھروسہ کریں۔ 2018 میں مولانا سید ولی اللہ قاسمی رحمۃ اللہ علیہ کی سرپرستی میں آغاز کیے گئے قوم و ملت کی خدمت کے جذبے سے تلنگانہ جمعیت الحفاظ ویلفیئر سوسائٹی کا خصوصی عید الفطر کا تقسیم راشن پروگرام آج تک جاری ہے۔ صدر تلنگانہ جمعیت الحفاظ ویلفیئر سوسائٹی حافظ سید واجد نواز نے آج میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ 2018 میں مولانا سید ولی اللہ قاسمی علیہ رحمۃ اللہ کی سرپرستی میں قوم و ملت کی خدمت کے جذبے سے اللہ کا نام لے کر سوسائٹی نے مختصر کام کا آغاز کیا۔ اس تنظیم نے بے سر و سامانی کے عالم میں محض خدمت گزاران دین و ملت کے معاشی مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے اس تنظیم نے بے سر و سامانی کے
عالم میں محض خدمت گزاران دین و ملت کے معاشی مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی بساط بھر کوشش وسیع کر کے چند بندگان خدا کو توجہ دلا کر کام شروع کیا، لیکن الحمدللہ آج سوسائٹی کے قیام کو 7 سال مکمل ہونے آ رہے، تاحال لاکھوں روپے کے بجٹ سے استقامت کے ساتھ ہر ماہ تقسیم راشن کا پروگرام منعقد ہوتا آ رہا۔ شہر کے اکابر، علماء اکرام و دیگر مؤسسین، شہر سیاسی و سماجی قائدین نے اس کام کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور دعاؤں سے نوازا، جس کے نتیجے میں الحمدللہ ہر ماہ کی اولین تاریخوں میں خطیر رقم سے سامان خرد و نوش غربا و ضرورت مندوں تک پوری تحقیق اور رازداری کے ساتھ پہنچایا جاتا ہے۔ مولانا سید سمیع اللہ صاحب، صدر جمعیت العلماء ضلع نظام آباد، مفتی شیخ جابر صاحب و عبداللہ انجینئر و دیگر مہمانوں نے شرکت کی۔ حافظ عامر، نائب صدر سوسائٹی نے جملہ معاونین کا شکریہ ادا کیا۔ حافظ وسیم خان، جنرل سیکرٹری، حافظ ندیم، حافظ نعیم، حافظ عبدالولی، حافظ ابراہیم، حافظ انیس، حافظ اسلم، حافظ عبدالمجیب و کارکنان شریک تھے۔ جمعیت الحفاظ تلنگانہ کے زیر اہتمام رمضان المبارک میں جیسا کہ ہمیشہ طریقہ رہا ہے کہ وہ حفاظ علماء جو بہت ہی زیادہ مستحق ہیں اور وہ حفاظ علماء جن کا انتقال ہو گیا، ان کے گھر والوں کا خیال کرتے ہوئے جمعیت الحفاظ خاص طور پر مرحوم حفاظ علماء کے اہل خاندان اور اہل گھر تک عید کا سامان اور رمضان کا سامان پہنچانے کی کوشش کرتی ہے۔ تو الحمدللہ اسی سلسلے کا یہ کام آج پھر انجام دیا جا رہا ہے آپ بزرگوں کی دعاؤں سے۔ تو اس مرتبہ بھی انشاءاللہ 30 گھرانوں میں تقریباً پورے مہینے کا راشن پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارا یہ کام اسی طرح چلتا رہے اور آگے بڑھے، اور ہم معاونین کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ مزید لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ اس کار خیر میں حصہ لیں، یہ بہت بڑا کام ہے، اللہ کے بندوں کی خدمت ہے، اور بند مٹھی یہ کام ہو رہا ہے، کوئی فوٹو بھی نہیں لیا جاتا، کوئی ایسا جن کو دیا جا رہا ہے ان کا کوئی اظہار بھی نہیں کیا جاتا۔ تو الحمدللہ بہت صحیح طریقے سے یہ کام انجام دیا جا رہا ہے۔ جمعیت الحفاظ کے خدام پوری محنت اور کوشش سے ضرورت مند تک گھر گھر پہنچ کر یہ خدمت ان کی جو ہے ان کو پیش کرتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑا کام ہے، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس کام کو قبول فرمائے۔ تو یہ تھی خبروں کی تفصیل، انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ بھی ملاقات ہوگی، تب تک دیکھتے رہے پرواز ٹی وی۔ اب دے اجازت، اللہ حافظ۔